बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सरवत वलीम है। जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफ़ियत आप लोग रहें। इमरान खान साहब ने आज फिर से तस्दीक की है, बात होगी ज़रूर होगी मगर फ़ौज से होगी। ये जो लोग सियासत में और ख़ास तौर पे उनके मुखालिफिन ये बयानियाँ बना रहे थे कि लो जी इमरान खान तो फ़ौज से डील मांग रहा है। इमरान खान ने कहा डील नहीं, मुज़ाकरात होंगे मगर फ़ौज से ही होंगे। असल में सियासी जमातों को और सियासी मुखालिफिन को इस बात की तकलीफ़ सबसे ज़्यादा है कि इमरान खान मुज़ाकरात या डील की जो भी बात कर रहे हैं वो फ़ौज से कर रहे हैं। हालांकि ताकत का सरचश्मा तो इस वक्त मौजूदा हुकूमत अपने आप को समझती है, जो ये समझती है कि पाकिस्तान के अंदर बज़ाहिर वो हुकूमत कर रही है, मगर इमरान खान फिर भी फ़ौज से ही मुज़ाकरात चाहते हैं। इसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊँ कि अवाम के ऊपर जो है एक और बोझ डालने की तैयारी हो गई है। मतलब बिजली कोई चोरी करेगा उसका खुमियाजा आवाम भुगतेंगे। हमें ये तो पता है कि जिन एरियाज़ में लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा है, जहाँ पर बिजली के बिल नहीं अदा होते या जहाँ पर बिजली चोरी बहुत ज़्यादा होती है, तो उन इलाका मकीनों को बहुत सारी चीज़ों को फेस करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर अखीर इस बात की हो गई है कि अब जो बिजली तकसीम करने वाली कंपनियां हैं वो ये अलहदा से टैक्स बनाकर डालेंगी आवाम के बिलों के अंदर हुकूमत के ज़रिए से। तो ये वारदात कैसे डाली जाने वाली है ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। शुरू यहाँ से करते हैं। अपने उन तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस वक्त आइंदा मुमकिन तौर पे बनने वाले चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को जो है ना वो पहाड़ पे चढ़ा रहे हैं। ये काम मुझ समेत बड़े लोगों ने किया था कि हमने ये समझ लिया था कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो आइन और क़ानून को मद्देनज़र रखते हुए अपने इस मुकर्ररा दौर को पूरा करेंगे। फिर हमने हर उस बात में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को डिफेंड भी किया जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें उनके ऊपर से गुजर रही थी, जिन पे शक व शुबहात बहुत ज़्यादा थे, और सब ने ये कहा कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का माजी ऐसा है, उनके फ़ैसले ऐसे हैं। फैज़ाबाद धरना के ऊपर उनकी रिपोर्ट हमारे सामने है। फिर आइन और कानून के मुताबिक वो चलते हैं, आइन से इन्हिराफ वो होने नहीं देते, कानून से टेढ़ी आड़ी तिरछी आँख करने नहीं वो देते। लेकिन हमने ये देखा कि ये जो इख्तियार की कुर्सी थी इस पर बैठते ही जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने मुकम्मल 360 डिग्री का एक टर्न मारा, वो गोल घूम गए। और फिर मुझ समेत हम सब लोग परेशान थे कि ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को क्या हुआ, ये तो हुकूमत के साथ उनकी वारदातों में उनकी कार्रवाइयों में बराबर की शरीकेदारी करने लग गए हैं। तो अब बड़े ऐसे दोस्त रिपोर्टर्स हैं, बड़े ऐसे दोस्त कलीग्स हैं जो ये बात कर रहे हैं कि जी देखिएगा आप चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आएंगे वो क्या करेंगे, वो क्या नहीं करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि जब तक इख्तियार की कुर्सी के ऊपर मंसूर अली शाह साहब बैठ नहीं जाते उन्हें पहाड़ पर ना चढ़ाएं। और अगर पहाड़ पर चढ़ा दिया गया तो फिर बहुत ज़्यादा दिल टूटते भी हैं, पशेमानी भी होती है, दुख भी होता है, अफसोस भी होता है। तो मेरा ख़्याल है कि पहले उनकी तकर्री का नोटिफिकेशन होने दें, उसके बाद मंसूर अली शाह साहब की जो तारीफ़ें हैं उनको अंदर ज़मीन आसमान की कला में हम मिला देंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल उन्हें पहाड़ पर ना चढ़ाया जाए क्योंकि अभी इख्तियार का मज़ा उनकी ज़ात ने नहीं चखा। अब आ जाते हैं बड़े मसले के ऊपर। मसला ये है कि खान साहब ने जेल से जो बात की है वो भी आवाम की तर्जुमानी करती है, और जो ख़बर मैं आपको देने जा रही हूँ वो भी आवाम की तर्जुमानी करती है। ख़बर से शुरू करते हैं। ख़बर ये है कि बिजली की तकसीम कार कंपनियाँ और हुकूमत के दरमियान इस किस्म की चीज़ें तय हो रही हैं कि कोशिश करके कोई ऐसा रास्ता बनाते हैं कि ये जो दरमियान में खला है इसको पूरा किया जा सके। ख़बर ये है कि इस वक्त आवाम के बिलों के अंदर या तो इजाफी तौर पे टैक्स हमें नज़र आएगा या किसी भी सूरत में एक मखसूस अमाउंट है जो निकलवाई जाएगी, और अभी ये तय होना बाकी है कि ये अमाउंट एक महीने के अंदर निकलेगी या हर महीने आवाम की जेब को काट के इस एक मखसूस अमाउंट को निकाला जाएगा। होने ये जा रहा है कि मुल्क भर के अंदर जो है वो थाने बनने जा रहे हैं, अदालतें बनने जा रही हैं, अदालती अमला हायर होने जा रहा है, और यहाँ पर केसेस की सुनवाई नहीं होनी, यहाँ पर बिजली चोरी के मामलात जो हैं वो देखे जाएंगे। मुल्क भर के अंदर, पूरे मुल्क के अंदर 8,769 थाने जो हैं वो बनाए जाएंगे गालिबन, जहाँ पर बिजली चोरी की सिर्फ शिकायत और इस हवाले से चीज़ें जो हैं उनको दर्ज किया जाएगा। 497 के करीब अदालतें कायम की जाएंगी, और इन अदालतों के अंदर काम करने वाला जो अदालती अमला है वो 634 अफराद पर मुश्तमिल होगा। यानी कि बहुत मखसूस और महदूद किस्म का अमला होगा जितने थाने और अदालतें मैंने आप लोगों के सामने रखी हैं। लेकिन इसके ऊपर जो सालाना ख़र्चा आएगा इसके ऊपर 10 अरब और 70 करोड़ रुपए का ये ख़र्चा आएगा। अब ये जो ख़र्चा है ये आवाम से निकला जाएगा। पहली दफ़ा गवर्नमेंट इसके ऊपर पैसा लगाएगी, मगर जो बिजली की तकसीम कार कंपनियां हैं जिनको हम IPPs के नाम से जानते हैं, ये तकसीम कार कंपनियां ये अमाउंट मुख्तलिफ़ तरीके से डिवाइड कर देगी अवाम के दरमियान,
اور جو مجھے سمجھ آ رہی ہے ممکنہ طور پہ اگر یونٹ مہنگا ہوتا ہے تو عوام ابال پیدا کرے گی. ہمارے ہاں عوام کی اتنی اکثریت ہے جو بل آتا ہے اس میں صرف وہ یہ دیکھتے ہیں کہ رقم کتنی ہے. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ حکومت نے اس بل کے اندر ایک اتنا لمبا 1 فٹ کے حساب سے ٹیکسوں کی بھرمار ڈالی ہوئی ہوتی ہے کہ یہ بھی ٹیکس ہے، یہ بھی ٹیکس ہے، یہ بھی ٹیکس ہے. اور اسی کے اندر جو ہے وہ واردات ہوگی، یا تو ٹیکس بڑھا دیا جائے گا یا کوئی کارروائی اندر ڈالی جائے گی. اور یہ مجھے نظر آ رہا ہے وہ ہر مہینے یہ ایک اماؤنٹ ہے جو نکالی جائے گی، کیونکہ وفاقی حکومت سال کا صرف ایک دفعہ پیسہ لگا کر خاموش نہیں بیٹھے گی، اس کو پورا کرنا ہے. اگر حکومت براہ راست پورا کرے گی تو وہ ناممکن ہے، مگر ہر شخص جہاں پر بجلی استعمال ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، بجلی کا بل وہاں پر پہنچتا ہے اور وہاں پر آپ کو ادائیگی کرنی پڑتی ہے. تو ہم تمام لوگ جو بل پہلے سے ادا کرتے ہیں وہ اس بجلی چوروں کا خرچہ بھی اٹھائیں گے. یعنی کہ آپ نے اس چیز کو ختم نہیں کرنا کہ بجلی چوری نہ ہو، لیکن جہاں پر یہ چوری ہو رہی ہے وہ باقی لوگوں کی جیب سے نکالنے کی پوری تیاری ہو رہی ہے. اب آتے ہیں دوسری بڑی چیز. عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل کے اندر ہے وہ گفتگو کی ہے صحافیوں سے، اور اس میں بڑے صحافیوں نے خان صاحب کے سامنے صرف ایک سوال رکھا ہے کہ خان صاحب آپ ہمیشہ کوئی بات کرتے ہیں پھر یو ٹرن لیتے ہیں، پھر کوئی بات کرتے ہیں یو ٹرن لیتے ہیں، اور اس وقت پورے پاکستان میں یہ چیز جو ہے یہ ڈسکس ہو رہی ہے. اس کے اوپر عمران خان صاحب نے بڑا سمپل سا رپلائی کیا. انہوں نے کہا نہیں یہ ٹرن نہیں ہوتا، یہ یو ٹرن نہیں ہوتا، میں مدر آف یو ٹرن آپ کو بتاتا ہوں، پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ انفیکٹ یو ٹرن ہوتا کیا ہے، اس کے آگے جو بچے ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا مدر آف یو ٹرن یہ ہے کہ ایک آدمی یعنی کہ نواز شریف یہ بیانیہ بناتا ہے کہ جی ووٹ کو عزت دو، یہ بیانیہ ہے مگر پھر اس نے بوٹ پکڑ لیے، یہ ہوتا ہے یو ٹرن، یہ ہوتا ہے مدر آف یو ٹرن. تو اس نے کہا، عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ جو میں بات کرتا ہوں میں تو اس کے اوپر قائم ہوں، میں نے کہا ہے کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، میں نے کہا ہے، لیکن فوج سے ہی بات ہوگی، میں نے یہ بھی کہا ہے. اور فوج سے اس لیے بات ہوگی کہ جو موجودہ سیاسی حکومت ہے اس کے پاس مینڈیٹ تو ہے نہیں، کیونکہ ہمارا جو گفتگو یا مذاکرات کا پہلا پوائنٹ ہوگا وہ تو یہی ہوگا کہ ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ ہمیں واپس کیا جائے. اور اگر مینڈیٹ واپس ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی ریلیکشنز کی طرف ہم چلتے ہیں، ساری چیزیں ہمارے حق میں آتی ہیں، اور اسی لیے دوبارہ الیکشن کی بھی بات ہو رہی ہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ یہ مت سمجھا جائے کہ پردے کے پیچھے بیٹھ کے عمران خان کی فوج سے بات ہوگی. انہوں نے کہا جو بھی بات ہوگی وہ واضح ہوگی، پبلک کے سامنے ہوگی، چیزیں لوگوں کے سامنے آٹومیٹکلی آ جائیں گی کہ میری اور فوج کے درمیان کیا بات ہوئی ہے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ایک تاثر ہے کہ جی میں ڈیل لے رہا ہوں، ڈیل تو تب ہو جب میں اپنے لیے بات کر رہا ہوں، فوج کی یہاں پہ 3 مرتبہ مجھ سے بات چیت ہوئی مگر میں ڈیل لینے کے لیے تیار نہیں ہوں، میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں. اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سب کچھ پبلک کے سامنے ہوگا کیونکہ اس کے لیے محمود خان اچکزئی ہیں ہمارے پاس. اچکزئی صاحب ہمارے بیہاف کے اوپر فوج کے ساتھ یا فوج کا جو نمائندہ مقرر ہوگا اس سے بات چیت کریں گے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مذاکرات ہے، یہ ڈیل نہیں ہے. یہ اگر میں تو ذاتی حیثیت میں کروں تو یہ ڈیل ہو سکتی ہے، لیکن اگر عوام کے نمائندگان کے سامنے، عوام کے سامنے ہوگی چیز تو یہ مذاکرات ہوں گے، یہ ڈیل نہیں ہوگی. جس میں سب سے پہلا پوائنٹ ہمارا مینڈیٹ کا تو ہوگا کہ ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے، ہم اپنے کچھ معاملات ان کے سامنے رکھیں گے، لیکن ان سب سے پہلے مجھ سے معافی مانگی جائے. یہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان جو ہے وہ ڈیل لینا چاہتے ہیں، ڈیل لینے والے کون لوگ ہوتے ہیں؟ جو بوٹ پکڑ لیتے ہیں. عمران خان کے اوپر سختی ہے، 2 بار انہیں فوڈ پوائزننگ ہو گئی، کھانا ان کا باسی ہو جاتا ہے کیونکہ ان کے جو بیرک ہے یا چکی ہے اس کے اندر فریج کا سسٹم نہیں ہے. وہاں ایک ایئر کولر ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کل جو موسم چل رہا ہے اس میں کھانا ایئر کولر میں کہاں صحیح رہتا ہے، وہ تو بالکل باسی ہو جاتا ہے. 2 مرتبہ جس آدمی کو فوڈ پوائزننگ ہوئی ہے، جس کا وزن کافی حد تک گر چکا ہے، طبیعت کچھ اوپر نیچے ہے، بہتر نہیں ہے، اس کے باوجود بھی وہ کہہ رہا ہے بوٹ میں نہیں پکڑنے والا، میں بوٹ نہیں پکڑنے والا، اور مجھ سے پہلے معافی مانگی جائے. اگر تو فوج ہم سے مذاکرات کرنے کی خواہش مند ہے یا فوج اپنا کوئی نمائندہ اپنا مقرر کر کے ہم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو وہ میری بیرک میں نہیں، وہ اچکزئی صاحب کے ساتھ ہوں گے، پارٹی کے ساتھ معاملات طے ہوں گے. اور دوسری بات یہ کہ پہلے مجھ سے معافی مانگے. میرا اغوا ہوا، میری بیوی کے اوپر تہمتیں لگی، میرے ساتھ جو ظلم اور بربریت اپنائی گئی اور بغیر کسی وجہ کے، ٹھوس ثبوت کے بغیر، الزامات کی بنیاد پہ، مجھ سے پہلے معافی مانگی جائے. اس کے بعد ہم سوچیں گے کہ اب ہم نے مذاکرات کر رہے ہیں. یہ جو سیاسی جماعتیں اپنا منجن بیچ رہی ہیں کہ جی عمران خان مذاکرات کیوں کرنا چاہتا ہے، وہ تو ڈیل مانگ رہا ہے، اور سیاسی جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کو ہم سے مذاکرات کرنے چاہیے، اور نون لیگ یہ بات کر رہی ہے، موجودہ گورنمنٹ یہ بات کر رہی ہے، تو عمران خان اس کے لیے تیار نہیں. یہ لوگ گوڈے گٹے پکڑ رہے ہیں کہ ہم سے بات کرو، لیکن عمران خان چاہتے ہیں کہ گوڈے گٹے پکڑ کر بات نہیں ہوگی،
بات وہیں پر ہوگی جہاں پر طاقت ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کوئی اندر درمیان میں راستہ نکلتا یا نہیں نکلتا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دے، اپنا بہت سا خیال رکھیں، خدا حافظ۔